मशरक़ी पाकिस्तान को हम भूले नहीं हैं कि जब 1971 में मुक्ति बाहिनी की एक दहशतगर्द तंजीम बनाई गई और फिर जब पाकिस्तान आर्मी उसमें उलझ गई तो फिर भारतीय फौज ने दाखिल होकर मशरक़ी पाकिस्तान पर कब्जा कर लिया। और यही सब कुछ इन्होंने बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के हवाले से किया। यानी आप नरेंद्र मोदी की तकरीर सुने, वो कहता है जनाब बलूचिस्तान भी हम अलग कर देंगे और गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर ये हम ले लेंगे। पाकिस्तान के मीडिया में हामिद मीर जैसे गद्दार जो हर दहशतगर्द के खिलाफ, हर पाकिस्तान दुश्मन जमात के साथ खड़े होके उसको इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में, 5th जनरेशन वॉर में उसको इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की सपोर्ट दे रहे हो। कमीनों का एक गैंग है जो इंडिया फंडेड है। जैसे वो औरत मारंग बलोच अभी इस्लामाबाद आई, एक ड्रामा बनाया हुआ है पूरी दुनिया में कि जैसे मजलूमों बलोच मजलूम है, उन पर जुल्म हो रहा है। दुश्मन बहुत तेजी से काम कर रहा है और यही उसकी प्लानिंग है। उस वक्त एक मुक्ति बानी थी, आज 10 मुक्ति बानियां, क्योंकि हमें एक कमीना दुश्मन मिला। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों, पेश करता हूं आप सभी के सामने ये लाल टोपी मास्टर का एक मनोरंजन कार्यक्रम। इस वीडियो में लाल टोपी मास्टर जी भारत को बुज़दिल दुश्मन बोल रहा है। इसका मतलब अब भारत पाकिस्तान में कभी सामने से हमला नहीं करता। तो दोस्तों, 4 बार भारत को छेड़कर पाकिस्तानियों ने देख लिया है। हर बार पाकिस्तानी आर्मी की पतलून पीली करी गई है। उसके बारे में ये जाहिल कभी बात नहीं करेंगे। और रही बात आज का जो ये मनोरंजन कार्यक्रम है, ये बलूचिस्तान को लेकर है, जो लाल टोपी मास्टर जी हैं। मतलब बलूचिस्तान की जो महिलाएं प्रोटेस्ट कर रही थी, इस्लामाबाद तक पहुंची, उनको सभी को एक तरह से दहशतगर्द बोल रहा है ये। तो मतलब अब पाकिस्तान के अंदर अपने खोए हुए बच्चे, हस्बैंड, भाई बहनों की मांग करना, मतलब पाकिस्तानी आर्मी के सामने ये मांग करना कि हमें बता दो भाई, कहाँ हैं हमारे बच्चे, हस्बैंड, भाई बहन कहाँ हैं, ज़िंदा भी हैं या मर गए हैं। ये भी मांग करना अब पाकिस्तान में गुनाह बन चुका है बलूचिस्तानियों के लिए। अब सुनने में आ रहा है उन्हें जेलों में डाला गया। पहले उन पर लाठी चार्ज की, फिर उन्हें जेलों में डाला गया, फिर छोड़ दिया गया ये चीज़ बोलकर कि यहाँ से फुट लो और अपने बलूचिस्तान पहुँचो। चलिए दोस्तों, आगे का वीडियो देखते हैं क्या होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको फ्रेश अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों, धन्यवाद। तमाम पाकिस्तानी ये बात जानते हैं कि भारत पिछले 20 बरस से खुसूसी तौर पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में खूनरेज दहशतगर्दी करवा रहा है। मशरक़ी पाकिस्तान को हम भूले नहीं हैं कि जब 1971 में मुक्ति बाहिनी की एक दहशतगर्द तंजीम बनाई गई और 2.5 लाख से ज़्यादा मुसल्लह दहशतगर्दों को तैयार करके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बाकायदा जंग करवाई गई और फिर जब पाकिस्तान आर्मी उसमें उलझ गई तो फिर भारतीय फ़ौज ने दाखिल होकर मशरक़ी पाकिस्तान पर कब्जा कर लिया। इनकी हिकमत अमली यही है, क्योंकि हमें एक कमीना दुश्मन मिला है, वो मैदान जंग में आमने सामने जंग नहीं कर सकता। जंग उसी सूरत में करता है कि जब हमारे अंदर दहशतगर्द हो, उसको 50 और 1 की बर्तरी हासिल हो। जैसे जनरल मानिक शॉ ने कहा था कि पाक फौज के पास कोई चांस ही नहीं था लड़ने का, कि वो अपने मरकज से 1000 मील दूर थी और 50 और 1 का रेशो था ताकत के तवाजुन के हवाले से, और पाकिस्तान आर्मी को घेरा जा चुका था। भारत के पास तैयारी के लिए 1 साल था। ये सब कुछ खुद जनरल मानिक शॉ ने कहा। तो उसने कहा पाकिस्तान आर्मी बड़ी बेजिगरी से लड़ी, फॉट वेरी गैलेंटली, बट इट हैड नो चांस। और यही सब कुछ इन्होंने बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के हवाले से किया। तो 20 साल का उनको एक मौका मिल गया BLA को तैयार करने का, उनको इक्विप करने का, सामान देने का, फंडिंग करने का। इन्होंने हर सूबे में, हर इलाके में इस तरह के मिलिटेंट ग्रुप्स और दहशतगर्द और इंसर्जेंट एलिमेंट्स तैयार किए हैं जो तासुर ये देते हैं जैसे पूरा सूबा अलग होना चाहता है पाकिस्तान से। यानी आप नरेंद्र मोदी की तकरीर सुने, वो कहता है जनाब बलूचिस्तान भी हम अलग कर देंगे और गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर ये हम ले लेंगे। ये एक मीडिया परसेप्शन क्रिएट करते हैं, एक पॉलिटिकल एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं, ये दिखाने के लिए दुनिया को कि जैसे पूरा पाकिस्तान बगावत कर चुका है, पाकिस्तान टूटने वाला है, पाकिस्तान तो बस अब सूबे अलग ही होने वाले हैं। जब पाकिस्तान के मीडिया में हामिद मीर जैसे गद्दार जो हर दहशतगर्द के खिलाफ, हर पाकिस्तान दुश्मन जमात के साथ खड़े होके उसको इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में, 5th जनरेशन वॉर में उसको इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की सपोर्ट दे रहे हो, तो ऐसे में आप नैरेटिव ऐसा बिल्ड कर लेते हैं बहुत बड़ा कि जैसे पूरी रियासत डूबने वाली है, आज बलूचिस्तान हाथ से निकल गया। हामिद मीर ने यह काम जब वजीरिस्तान ऑपरेशन शुरू हुआ उस वक्त भी उसने यही किया था कि पाकिस्तान आर्मी तो अपने लोगों को मार रही है और पाकिस्तान आर्मी तो दहशतगर्दों की तरफ जाती नहीं।
اس نے اسامہ بن لادن کے معاملے پہ بھی کیا تھا کہ جب امریکن حملہ کرنے جا رہے تھے افغانستان پہ تو حامد میر نے وہ خبر بریک کی تھی کہ اسامہ نے کہا ہے کہ میرے پاس ایٹمی ہتھیار ہے، اور ظاہر ہے اس کا مطلب ہے کہ پاکستان نے دیے ہیں، لہٰذا حملہ پہلے پاکستان پر کیا جائے۔ یعنی آج کوئی پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے پیچھے آپ کو حامد میر ملے گا، ایک ایسا ناپاک ذلیل آدمی ہے یہ، اس کا باپ غدار تھا مشرقی پاکستان توڑنے میں، اسی لیے اس کو لے کر جایا گیا مشرقی پاکستان، ایسٹ پاکستان میں، بنگلہ دیش میں حسینہ واجد نے، شیخ مجیب کی بیٹی نے اس کو بلا کے سارے رو کے اور مکتی بانی کے دہشت گردوں کے درمیان کھڑے ہو کر حامد میر کو میڈل پہنایا کہ تم نے اور تمہارے خاندان نے، تمہارے باپ نے ہماری بڑی مدد کی۔ تو ہوتا یہی ہے کہ ایک چھوٹا سا گروپ ہوتا ہے، ایک میڈیا میں کچھ ایلیمنٹس آپ کو ملیں گے، سیفما ساؤتھ ایشیا فری میڈیا ایسوسی ایشن، یہ کمینوں کا ایک گینگ ہے جو انڈیا فنڈڈ ہے۔ دوسرا آپ کو پاکستان کی جوڈیشری میں، پولیٹیشنز میں ایسے لوگ ملیں گے ایلیمنٹس جو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو آج عمران خان اور پی ٹی آئی فلی فنڈڈ، فلی سپورٹ کر رہی ہے دہشت گردوں کو، چونکہ وہ ریاست کے خلاف ہے، چونکہ آرمی کے خلاف ہے، لہٰذا ان کا سارا سوشل میڈیا ایک طوفان کھڑا کرتا ہے، جیسے وہ عورت مارنگ بلوچ ابھی اسلام آباد آئی، ایک ڈرامہ بنایا ہوا ہے پوری دنیا میں کہ جیسے بلوچ مظلوم ہے، ان پر ظلم ہو رہا ہے۔ تو یہ جو ڈرامہ بکواس کر رہے ہیں کہ پاکستان کی ریاست نے زبردستی بلوچستان پر قبضہ کر لیا اور فوج بھیجی گئی اور یہ ہوا اور وہ ہوا، آپ خان آف قلات کے پوتے کا صرف انٹرویو سن لیں، یہ بلوچستان بھی سیدی رسول اللہ کے حکم سے پاکستان میں شامل ہوا ہے، کسی کا باپ بھی اس کو الگ نہیں کر سکتا پاکستان سے، جس طرح کسی کا باپ بھی اس پاکستان کو اب مزید چھوٹا نہیں کر سکتا، ختم نہیں کر سکتا، ہمیں چوٹ لگ سکتی ہے، ختم نہیں کر سکتا۔ پاکستان اب اللہ کی مستحکم تقدیر ہے جو پتھر پہ لکھ دی گئی ہے، یہ قیامت تک انشاءاللہ ختم ہونے والا نہیں ہے۔ یہ صرف ذلیل لوگ ہیں جو اپنے آپ کو خراب کر رہے ہیں۔ تو یہ معاملات کو اتنے بڑے نہیں ہیں کہ ہینڈل نہ ہو سکے۔ آپ کو اکنامک ڈیولپمنٹ کرنی ہے بلوچستان میں، لوگوں کو جابز دیں، لوگوں کو کام دیں، ان کو تعلیم دیں، ان کو ایجوکیشن، لیکن ہماری یونیورسٹیز کے اندر بھی تو پرابلم آ رہی ہے نا۔ آپ پاکستان کی ساری یونیورسٹیز اٹھا لیں، قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد سے لے کے لمس تک اٹھا لیں، سارا ایجوکیٹڈ کلاس جو ہمارے بچوں کی جب دوسرے صوبوں سے بھی آ کے بھی یہاں بلوچستان سے آ کے یہ تعلیم لیتے ہیں، یہ سب کے سب سیپریٹسٹ مائنڈ سیٹ، ان کے ذہنوں کے اندر زہر گھولا جا رہا ہے۔ اساتذہ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو یہ پرویز ہدبئی جیسے جو یہ لیکچر دیتے ہیں کہ پاکستان غلط بن گیا تھا، بننا ہی نہیں چاہیے، پاکستان نے بلوچستان پر ظلم کر دیا، حامد میر جیسوں کو بلایا جاتا ہے لیکچر دینے کے لیے، وہ ذہن سازی کرتے ہیں، زہر گھولتے رہتے ہیں۔ آپ کی یونیورسٹیوں میں جو نوجوان لڑکے نکل رہے ہیں ان کو بالکل ہی آئیڈیالوجی سے، کبھی بسنت منائی جاتی ہے، ہولی منائی جاتی ہے، یہ زیادہ ہندو ہیں مسلمان اور پاکستانی ہونے کے بجائے۔ تو آپ کو ایک ہولسٹک اپروچ چاہیے، یونیورسٹیز اور کالجز کے اندر انڈاکٹرینیشن آپ کو کرنی ہے، آپ کو ان کو جابز، اکنامک ڈیولپمنٹ کرنی ہے، اور آپ کو ذرا شفاف ہونا پڑے گا دہشت گردوں، غداروں اور ان کے کولیبریٹرز پہ جو پاکستانی سسٹم کے اندر، سوسائٹی میں موجود ہیں، چاہے میڈیا میں ہو، جوڈیشری میں ہو، پالیٹکس میں ہو۔ بلوچستان از ناٹ این ایشو، آرام سے مینج ہو سکتا ہے، لیکن ریاست کو سختی کرنی پڑے گی، جہاں سختی کرنے کی ضرورت ہے وہاں سختی کریں، جہاں غداروں کے سر اتارنے ہیں سر اتاریں، جہاں اکنامک ڈیولپمنٹ کرنی ہے، جہاں معافی دینی ہے، جہاں پہ لوگوں کو، اور پھر بھارت کے ساتھ وہی کریں جو وہ آپ کے ساتھ کر رہا ہے، جب تک کہ آپ اس کے اندر یہ بغاوتیں برپا نہیں کریں گے، جب تک کہ اس کا خون اس کے اندر نہیں بہے گا۔ فیکٹ ہے اپنی جگہ پہ، ہم 20 سال سے ریئیکٹیو اپروچ رکھے ہوئے، پیسیو ڈیفینسو، اپنی سرحدوں کے اندر دفاع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آگے بڑھ کر ہم نے دشمن کے اندر حملہ نہیں کیا، اس کو زخمی نہیں کیا۔ ایک زمانہ تھا جب خالستان موومنٹ تھی 90s میں، جب ضیاء نے ساری موومنٹ ایکٹیویٹ کی تھی، کشمیر کی موومنٹ تھی، خالستان موومنٹ تھی، اندرا گاندھی کو سکھوں نے قتل کیا تھا، وہ ایسا ٹائم تھا کہ ان کو انڈیا کو لگ رہا تھا کہ انڈیا ڈس انٹیگریٹ ہو جائے گا، پاکستان میں ایک دہشت گردی نہیں تھی، کیونکہ اس وقت انڈیا اپنے اندر کے معاملات میں پھنس چکا تھا۔ آپ کو کاؤنٹر اٹیک کرنا پڑے گا، کسی کے باپ کی ضرورت نہیں ہے آپ کو روک سکے، آپ کو روکتا ہے تو آپ کا اپنا خوف روکتا ہے۔ دشمن بہت تیزی سے کام کر رہا ہے اور یہی اس کی پلاننگ ہے۔ اس وقت ایک مکتی بانی تھی، آج 10 مکتی بانیاں۔ سندھ کے اندر روز ریلوے لائن کی پٹری سے بم نکلتا ہے، روز ٹرینیں الٹتی ہیں، پٹری اکھاڑ دی جاتی ہے، وہ ایک الگ سبوٹاژ ہے جو وہاں ہو رہا ہے۔ بلوچ بی ایل اے بہت نقصان کر رہی ہے بلوچستان میں، ٹی ٹی پی بہت نقصان کر رہی ہے، اور پھر جب اللہ نہ کرے یہ ایلیمنٹ، سلیپر ایلیمنٹ جو گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بیٹھے ہوئے ہیں، انڈینز تو بالکل تیار ہیں اندر آنے کے لیے۔ اس وقت ایک مکتی بانی تھی، آج 10 مکتی بانیاں ہیں، اور دشمن اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک پوری طرح پاکستان کے اندر بغاوتیں نہ بھڑکا لے۔ وہ جو کر رہا ہے اس کو بھی جلدی پڑی ہوئی ہے، اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں پچھلے 4-5 مہینے میں آگ لگی ہوئی ہے پاکستان کے اندر۔ تو آپ ہر طریقے سے، ہر ایکسس کے اوپر پاکستانی ریاست کر سکتی ہے۔ جیسے کہا، ہمیں جو چیز روک رہی ہے وہ ہمارا اپنا خوف ہے،